بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز طلباء کرام، آپ سب کیسے ہیں؟ آج ہم کتاب ہدایہ جلد رابع میں سبق نمبر 98 کو پڑھیں گے. ہمارے سبق کا عنوان ہے تقسیم کے وقت اگر راستہ اور مسیل کا تذکرہ نہیں ہوا تو مسئلہ کیسے حل ہوگا. آئیے پہلے اپنے آج کے سبق کی عبارت کو پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال فإن قسم بينهم ولأحدهم مسيل في نصيب الآخر أو طريق لم يشترط في القسمة فإن أمكن صرف الطريق والمسيل عنه ليس له أن يستطرق ويسيل في نصيب الآخر لأنه أمكن تحقيق معنى القسمة من غير ضرر وإن لم يمكن فسخت القسمة لأن القسمة مختلة لبقاء الاختلاط فتستأنف بخلاف البيع حيث لا يفسد في هذه الصورة لأن المقصود منه التمليك العيني وأنه يجامع تعذر الانتفاع في الحال أما القسمة فلتكميل المنفعة ولا يتم ذلك إلا بالطريق. آئیے اب ہم اپنے سبق کی عبارت کا ترجمہ کرتے ہیں. قال امام قدوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں فَإِن قَسَمَ بَيْنَهُمْ کہ اگر قاسم نے شرکا کے درمیان تقسیم کر دیا اور ان میں سے کسی ایک کی دوسرے کے حصے میں پانی کی نالی یا راستہ وہ رہ گیا ہو لم یشترط فی القسمتی جو تقسیم میں مشروط نہ ہو تو اب فَإِن أَمْكَنَ تو اگر اس طریق اور مسیل کو دوسرے کے حصے سے پھیرنا ممکن ہو تو اس شخص کے لیے اس بات کا اختیار نہیں ہے کہ اَن يَسْتَ طریقہ کہ وہ راستہ نکالے وَيَسِيلَ اور پانی بہائے دوسرے کے حصے میں لِأَنَّهُ أَمْكَنَ تَحْقِيقُ مَعْنَى الْقِسْمَةِ مِنْ غَيْرِ ضَرَرٍ اس لیے کہ اس صورت میں کسی ضرر کے بغیر تقسیم کے معنی کا ثابت کرنا ممکن ہے وَإِن لَمْ يُمْكِن اور اگر ایسا کرنا ممکن نہ ہو تو فُسِخَتِ الْقِسْمَةُ تقسیم کو ختم کر دیا جائے گا لِأَنَّ الْقِسْمَةَ مُخْتَلَّةٌ لِبَقَائِ الْإِخْتِلَاطِ اس لیے کہ اختلاط باقی رہنے کی وجہ سے تقسیم مخل ہے فَتُسْتَعْنَفُ لہذا اثر نو تقسیم کی جائے گی بخلاف بے کی حیث لا يفسد فی هذه صورتی کہ وہ اس صورت میں فاسد نہیں ہوگی کیوں؟ لِأَنَّ الْمَقْصُودَ مِنْهُ تَمْلِيكُ الْعَيْنِ اس لیے کہ بیع کا مقصود عین کا مالک بننا ہے اور یہ فی الحال تعذر انتفاع کے ساتھ جمع ہو جاتا ہے یعنی بیع یجامع جمع ہو جاتی ہے تعذر الانتفاع فی الحال تعذر انتفاع کے ساتھ اما القسمت بہرحال تقسیم تو فال تکمیل المنفعتی وہ تو نفع کو کامل کرنے کے لیے ہوا کرتی ہے وَلَا يَتِمُّ ذَلِكَ إِلَّا بِالطَّرِيقِ وَلَا يَتِمُّ ذَلِكَ اور یہ تکمیل منفعت تام نہیں ہو سکتی إِلَّا بِالطَّرِيقِ جب تک راستہ نہ ہو. آئیے اب ہم اپنے سبق کی تشریح کو دیکھتے ہیں. فَإِن قَسَمَ بَيْنَهُمْ تو یہاں ہم ذہن میں رکھیں گے ہمارے آج کے سبق میں ایک ہی مسئلہ ہے اور اس کی دو صورتوں کو ذکر کیا جا رہا ہے. وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر قاسم نے مشترکہ مکان یا مشترکہ زمین کو تقسیم کر دیا دوران تقسیم راستے یا نالی کا پانی کے نظام کا کوئی تذکرہ نہیں ہوا تو اب ایک شریک کا راستہ یا نالی دوسرے کے حصے میں آ جائے تو اس میں اب دو صورتیں بنتی ہیں. ایک صورت تو یہ ہوگی کہ وہ راستہ یا وہ نالی اس کے اپنے حصے میں نکل سکتی ہو تو پھر ٹھیک ہے اس کو اپنے حصے میں ہی رکھیں گے اس کے حصے میں سے اس کو راستہ بھی دے دیں گے پانی کا نظام بھی اس کو اپنے حصے میں بنا کر دیں گے.
لیکن اگر ایسا ممکن نہ ہو تو پھر اس تقسیم کو فسخ کر دیا جائے گا۔ یہ دو صورتیں ہمارے آج کے سبق میں بیان کی جا رہی ہیں۔ فَإِنْ قَسَمَ بَيْنَهُمْ، اگر قاسم نے شرکا کے درمیان زمین یا مکان کو تقسیم کر دیا، اب تقسیم کے بعد کیا ہوا؟ وَلِأَحَدِهِمْ مَسِيلٌ فِي نَصِيبِ الْآخَرِ، ان میں سے ایک کے لیے جو پانی کا پائپ تھا، پانی کی نالی تھی، وہ دوسرے کے حصے میں آ گئی۔ او طریقٌ، ایک کا راستہ دوسرے کے حصے میں آ رہا ہے۔ لم یشترط فی القسمتی، تقسیم میں اس کا کوئی تذکرہ نہیں ہوا، تقسیم میں اس کی شرط نہیں لگائی گئی تھی، تو اب کیا ہوگا؟ تو ماتن کہتے ہیں فَإِنْ أَمْكَنَ، اگر ممکن ہو صرف الطریق والمسیل عنہ، اس راستے کو اور اس پانی کی نالی کو دوسرے کے حصے سے ہٹانا، یعنی جس کی نالی دوسرے کے حصے سے گزر رہی ہے، جس کا پائپ دوسرے کے حصے میں سے ہو کر آ رہا ہے یا اس کا راستہ دوسری طرف سے ہو کر آ رہا ہے، تو اگر یہ تو اپنے حصے میں ہی ممکن ہو تو لَيْسَ لَهُ وَإِنْ يَسْتَطْرِقَ وَيَسِيلَ فِي نَصِيبِ الْآخَرِ، تو اب اس کو اجازت نہیں ہے کہ یہ دوسرے کی زمین میں سے گزرے یا دوسرے کی زمین یا مکان میں سے اپنے پانی کے پائپ گزارے۔ کیوں؟ لِأَنَّهُ أَمْكَنَ تَحْقِيقُ مَعْنَى الْقِسْمَةِ مِنْ غَيْرِ ضَرَرٍ، اس لیے کہ یہاں کسی دوسرے کو نقصان پہنچائے بغیر، دوسرے کو اذیت میں مبتلا کیے بغیر تقسیم کا معنی متحقق ہو سکتا ہے۔ تقسیم کا معنی افراز، علیحدگی، ہر ایک کا اپنا علیحدہ حصہ ہو، الگ پانی ہو، الگ راستہ ہو، ایسا ممکن ہے۔ تو جب ممکن ہے تو پھر یہ صورت اختیار کی جائے گی کہ اس کو اپنے حصے میں سے ہی راستہ قاسم دوبارہ سے بنا کر دے دے گا۔ وَإِن لَمْ يُمْكِن، اگر ایسا ممکن نہیں ہے، یعنی اب مجبوری ہے کہ اب ہم نے اسی کی زمین کے اندر سے گزر کر خود بھی سڑک تک پہنچنا ہے اور اسی کی زمین کے اندر سے پانی گزار کر اپنی زمین تک لانا ہے، تو فسخت القسمت، یہ دوسری صورت ہے کہ تقسیم کو فسخ کر دیا جائے گا۔ اس نقشے میں دیکھیں کہ احمد اور حماد دو شرکا تھے، ان کی زمینیں تھیں، یہ احمد کی زمین ہے، یہ حماد کی زمین ہے۔ اب قاسم نے تقسیم کیا، لیکن جب قاسم نے تقسیم کر لیا تو تقسیم کرنے کے دوران راستے کا کوئی تذکرہ نہیں ہوا کہ حماد کہاں سے گزر کر یہاں اس مین روڈ تک، موٹر وے تک پہنچے گا۔ تب اور کوئی صورت نہیں ہے سڑک تک پہنچنے کی، تب سڑک تک پہنچنے کے لیے اس کو راستہ یہاں سے اختیار کرنا پڑے گا کہ حماد کا راستہ احمد کی زمین کے اندر سے ہی گزرے گا، تب یہ سڑک تک پہنچے گا۔ یا اسی طرح اگر پانی کا کوئی نظام ہو تو پانی بھی احمد کے حصے میں سے گزر کر، مثلا فرض کر لیں یا موٹر وے کے بجائے نہر ہو، تو یہاں سے پانی حماد کی زمین تک پہنچے گا، تو اس کے لیے ایک ہی صورت ہے کہ وہ احمد کی زمین کے اندر سے گزرے۔ تو کہتے ہیں اگر ایسا کرنا ممکن ہو کہ الگ سے راستہ حماد کو دینا کسی اور طریق سے ممکن ہو تو پھر تو قاضی راستہ دے دے گا، لیکن اگر ممکن نہیں ہے تو پھر اس تقسیم کو ایک دفعہ فسخ کر دیں گے، پچھلی تقسیم فسخ ہو جائے گی اور نئے سرے سے تقسیم کریں گے۔ اب نئے سرے سے تقسیم مثلا کیسے کی جا سکتی ہے کہ پہلے زمین کو انہوں نے اس رخ پہ تقسیم کی ہے، زمین کو اس رخ پہ تقسیم کیا گیا ہے، تو اب جب راستہ یا پانی کا نظام بنا کر دینا ممکن نہیں ہے تو اب بجائے ایسے تقسیم کرنے کے قاسم ان کو یہاں سے تقسیم کر کے دے دے گا، اس طرح کر کے زمین لمبائی میں تقسیم ہو جائے گی چوڑائی کے بجائے۔ جب اس طرح تقسیم ہو جائے گی تو پھر حماد کو اجر اپنی زمین سے راستہ مل جائے گا، احمد کو یہاں اس طرف والے حصے سے راستہ مل جائے گا، تو اب احمد کا راستہ اپنی زمین سے، حماد کا راستہ اپنی زمین سے۔ تو گویا کہ اگر تو ممکن ہو راستہ دینا تو پھر تقسیم کو فسخ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر راستہ ممکن نہیں ہے اور اس کی زمین کے اندر سے ہی گزرنا پڑتا ہے تو پھر یہاں تقسیم کا معنی وہ پورا نہیں ہو رہا، اس لیے کہ تقسیم کا مطلب تو یہ ہے کہ ہر ایک کا حصہ آپ الگ کر کے اس کے حوالے کریں۔ لأن القسمۃ مختلۃ لبقاء الاختلاط، اس لیے کہ یہاں تقسیم مختل ہے، اس تقسیم میں خلل پایا جا رہا ہے اختلاط کے باقی رہنے کی وجہ سے، کہ تقسیم کا
उसूल यही है कि जब तक हो सके अपना रास्ता और अपनी नाली और पानी का निज़ाम अपनी ज़मीन में करें। तो यहाँ सराहत के साथ तकसीम करने वाले ने कह दिया कि रास्ता दूसरे की ज़मीन में है तो फिर तो रास्ता दूसरे की ज़मीन में होगा, लेकिन अगर उसने सराहत के साथ कासिम ने नहीं कहा और अपनी ज़मीन में रास्ता बन नहीं सकता तो फिर ये तकसीम ख़त्म करनी पड़ेगी। फतुस्ता नफू असर नौ ये मामला किया जाएगा, यानी तकसीम नए सिरे से होगी। बिखिलाफ़ अलबैई बिखिलाफ़ बै के हैसु ला यफ़सुदु फ़ी हाज़िही सूरति, तो इस किस्म की सूरत में बै फसख नहीं होती। यानी जैसे यहाँ हमने तकसीम को तो फसख कर दिया था कि हम्माद का रास्ता अहमद की ज़मीन के अंदर से गुज़र रहा है, इसी तरह अगर हम्माद कोई घर ख़रीदता है लेकिन उस घर में जाने का रास्ता अहमद के घर के अंदर से गुज़रता है, अहमद की गैलरी में या अहमद के दरवाज़े के अंदर से गुज़र कर उसको आगे अपने घर में जाना पड़ता है, तो इस सूरत में बै उसको हम फासिद नहीं कहते बल्कि वहाँ पे बै को बाकी रखा जाता है। फ़र्क ये है कि बै का मकसूद सिर्फ़ ऐन का मालिक बनना होता है। लिअन्नल मकसूद मिन्हु तमलीकुल ऐन, बै का मकसूद सिर्फ़ ऐन का मालिक बनना है, उसमें इफराज और अलग करने का माना नहीं है। तकसीम में जो चीज़ ज़्यादा अहमियत रखती है वो होता है इफराज और अलग करना, जबकि बै के अंदर इफराज और अलग करने का माना उसको मद्देनज़र नहीं रखा जाता। इसलिए दूसरे की ज़मीन में रास्ता हो जाए तो तब भी बै जायज़ होगी, बै नहीं टूटेगी। उसकी वजह ये है कि बै का असल मकसद नफ़ा हासिल करना नहीं होता बल्कि ज़मीन का मालिक बनना होता है। इसलिए अगर रास्ता ना होने की वजह से नफ़ा न भी हासिल किया जाए तब भी बै हो जाएगी, इसलिए यहाँ बै फासिद नहीं होगी। जबकि तकसीम का मकसद ये होता है कि अभी उससे नफ़ा हासिल किया जाए, तो तकसीम की सूरत में वहाँ नफ़ा रास्ते के बग़ैर हासिल नहीं हो सकता, इसलिए तकसीम तो टूट जाएगी। वअन्नहु युजामिउ से इस बात की तफसील को बयान कर रहे हैं कि बै का मकसद किसी चीज़ की ऐन का मालिक होना है और वो ऐन का मालिक होना नफ़ा के मुतअज़्ज़र होने के बावजूद जमा हो सकता है कि फ़िलहाल उससे नफ़ा ना उठाया जा सके, फ़िलहाल वो ज़मीन ख़रीद ले, फ़िलहाल उसका रास्ता ना भी हो, उस तक पानी ना भी पहुंच रहा हो, लेकिन मिल्कियत तो उसको हासिल हो गई, वो ज़मीन मकान उसका ये मालिक तो बन गया और वो लेना भी इसलिए चाह रहा है कि आइंदा चलकर इनकी कीमतें बढ़ जाएंगी, तो मैं फ़िलहाल इसका मालिक बन जाता हूँ, रास्ता या पानी का बंदोबस्त बाद में देख लिया जाएगा। जबकि तकसीम में नफ़ा पूरा करने के लिए यह अमल किया जाता है, अमल किस्मत फली तकमील मनफाती, तकसीम उसका मकसूद तो नफ़ा को कामिल करना होता है यानी फिलफौर नफ़ा हासिल करना होता है। वला यतिम मुज़ालिक इल्ला बित्तरीक, और फिलफौर जो नफ़ा है उसके लिए उस ज़मीन तक पहुंचने का रास्ता तो बहरहाल चाहिए कि वहां ज़मीन पर पहुंचेगा तो वहां पे कुछ काश कर सकेगा, कुछ ले जाएगा, सामान रखेगा, गर्ज उस ज़मीन से नफ़ा उठाने के लिए बुनियादी तौर पर रास्ता पहली चीज़ है। लिहाजा तकसीम में तो फिलफौर रास्ता देना ज़रूरी होगा, अगर रास्ता नहीं निकल सकता तो इस तकसीम को फसख करना पड़ेगा। जबकि इसके मुकाबले में बै उससे मकसूद चूँकि फौरी नफ़ा नहीं होता, वो बै और नफ़ा हासिल करना मुतअज़्ज़र हो, ये दोनों चीज़ें इकट्ठी हो सकती हैं कि बै भी हो जाए और फ़िलहाल उससे नफ़ा उठाना मुमकिन ना हो, तो ये तो इकट्ठी हो सकती हैं, लेकिन तकसीम हो जाए और उससे नफ़ा उठाना मुमकिन न हो ये जमा नहीं हो सकती। आइए आखिर में अपने सबक के ख़ुलासे पर एक नज़र डालते हैं। हमारा आज का सबक शुरू हुआ है इससे आगे चंद असबाक के अंदर तकसीम, बै और इजारा, इन तीन चीज़ों में फ़र्क को ज़िक्र किया जा रहा है। अब वो फ़र्क इस अंदाज़ में है कि इन तीनों में सराहत के साथ रास्ता और पानी के निज़ाम को ज़मीन में दाखिल किया है तो क्या हुक्म है, और किनाया से दूसरे की ज़मीन में दाखिल किया है तो क्या हुक्म है।
اس کی تفصیل کچھ آگے آ رہی ہے۔ اگر تقسیم کرنے والا یوں کہے کہ حقوق کے ساتھ تقسیم کرتا ہوں، اس کے علاوہ اس نے کوئی صراحت نہیں کی، تو چونکہ یہ جملہ مبہم ہے اس لیے اس صورت میں بھی اگر اپنی زمین میں راستہ نکال سکتا ہو تو وہ حماد اپنی زمین میں ہی راستہ نکالے، احمد کی زمین سے راستہ نہ نکالے، اور اگر اپنے زمین میں راستہ نہیں نکال سکتا چونکہ حقوق کے ساتھ تقسیم کی ہے، اس لیے راستہ دوسرے کی زمین میں ہی متعین ہوگا، چونکہ اور کوئی صورت ہے نہیں۔ اور قاسم نے یہ کہا ہے کہ میں یہ تقسیم حقوق کے ساتھ کرتا ہوں، تب زمین کے حقوق میں راستہ اور پانی کا نظام یہ دونوں داخل ہیں، تو اگر اس نے حقوق کے ساتھ تقسیم کیا ہے تو پھر تو بہرحال راستہ حماد کو ملے گا، چاہے جہاں سے بھی ہو، اپنی زمین سے ملے یا اپنے شریک کی زمین سے ملے۔ اگر وہ راستہ اور نالی اس کے اپنے حصے میں آ سکے تو کیا حکم ہے؟ تقسیم کو باقی رکھا جائے گا۔ اگر وہ راستہ اور نالی اس کے اپنے حصے میں نہیں آ سکتا تو پھر حکم یہ ہوگا کہ اس تقسیم کو ختم کر کے نئے سرے سے تقسیم کی جائے گی۔ تو تھوڑا سا اشارہ اس طرف ہو جائے کہ بیع کے اندر عین چیز کا مالک بننا ہے، اس لیے اس میں افراز اور الگ کرنے کا معنی نہیں ہوتا۔ اس لیے بیع کے اندر اگر دوسرے کی زمین میں سے راستہ ہو جائے تو تب بھی بیع جائز ہوگی، بیع نہیں ٹوٹے گی۔ جو اجارہ کا معاملہ ہے وہ فوری طور پر نفع اٹھانا ہے، اس لیے حقوق کا لفظ وہ نہیں بولے گا، تب بھی دوسرے کی زمین میں راستہ اور پانی کی نالی ملے گی تاکہ فوری طور پر اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ اور تقسیم کے اندر بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ تقسیم میں بھی فی الفور نفع چونکہ مقصود ہوتا ہے، اس لیے وہاں اگر تو اس نے حقوق کے ساتھ تقسیم کی ہے پھر راستہ ملے گا، یہ راستہ دوسرے کی زمین میں ہی ہوگا، یعنی تقسیم میں اگر باضابطہ شرط نہیں لگائی تو یہ راستہ دوسرے کی زمین میں ہوگا۔ اور اگر بات مبہم رہی، اور جب بات مبہم رہی تو ایسی صورت میں راستہ اور نالی اس کو دیکھیں گے کہ اپنے زمین میں اگر یہ نظام بن سکتا ہو تو اپنی زمین سے ہی نکالا جائے گا، اور اگر اس نے حقوق کے ساتھ تقسیم نہیں کیا تھا اور راستہ اور پانی کا نظام اس شریک کے اپنے حصے میں نہیں بن سکتا تو اب تقسیم ٹوٹ جائے گی، اب دوبارہ تقسیم کرے۔ یعنی تقسیم میں دو پہلو ہو گئے، باقی اجارہ تو اس کے اندر تو فی الفور چونکہ اس نے نفع اٹھانا ہے، وہ کرائے پہ لے ہی اسی لیے رہا ہے تاکہ فوری نفع حاصل کرے، لہٰذا وہاں پہ اگر وہ اس کا اظہار نہ بھی کرے تب بھی دوسرے کی زمین سے اس کو راستہ ملے گا، اور بیع کے اندر راستہ پانی کا نظام نہ بھی ہو تب بھی بیع کامل ہو جائے گی۔ ہمارا آج کا سبق اسی پر مکمل ہوا۔